आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में जो बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं वो खबर है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की, पीटीआई की क़यादत की और इमरान खान की अपनी ज़ाती वो उम्मीदें कि अदलिया में समर वेकेशन के इख्तिताम के बाद जो 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा को कन्विक्ट किया गया है, समर वेकेशन के इख्तिताम के बाद ये अपीलें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर होंगी। फैसला सस्पेंड कर दिया जाएगा और फैसला सस्पेंड होने के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा को जमानत पर रिहा कर दिया जाएगा। तो खबर यह है जो इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया फरीदी ने जो पॉलिसी दी है, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला सामने आया है, उस फैसले उस पॉलिसी के बाद इमरान खान की रिहाई की जो उम्मीदें वाबस्ता की गई थी, उन उम्मीदों का धड़न तख्ता हो गया है, उन उम्मीदों पर पानी फिर गया है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या है, चीफ जस्टिस याहिया फरीदी ने पॉलिसी क्या दी है, इस खबर की डिटेल पे आने से पहले हम बात करेंगे सहाफ़ी तैयब बलोच की, जिस पर गुज़िश्ता रोज़ अडयाला जेल के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, वर्कर्स और जो अलीमा खान के गार्ड्स थे उनकी जानिब से तशद्दुद किया गया। यानी छोटा मोटा तशद्दुद होता तो शायद तैयब बलोच जो है वो FIR का इंदराज भी नहीं करवाते, लेकिन तैयब बलोच ने अलीमा खान पे, नईम हैदर पंजोता पे FIR दर्ज करा दी। लेकिन ये जो इंसिडेंट पेश आया जो तैयब बलोच पे अपना तशद्दुद किया गया, इस वाक़े ने भगोड़े गीले तीतर इमरान रियाज खान की जो सहाफ़त है, सहाफ़त तो वो नहीं करता, एक जमात का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो पब्लिक रिलेशनिंग, प्रमोशनल या प्रोपोगंडा करने वाला या कैंपेन करने वाला वो एक किरदार बन चुका है। लेकिन तैयब बलोच पे किए गए तशद्दुद ने इमरान रियाज खान को भी बेनकाब कर दिया है कि वो सहाफ़त नहीं कर रहा, वो टाउट बना हुआ है अलीमा खान का। तो कैसे बेनकाब हुआ है लंदन में बैठा भगोड़ा गीला तीतर इमरान रियाज खान और तैयब बलोच कैसे छा गया है, इस खबर से अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे। मामला नाज़रीन ये है कि जब 2 रोज़ पहले या 3 रोज़ पहले जब अलीमा खान की 100 तोशाखाना 2 केस में इमरान खान साहब के साथ मुलाकात हुई और मुलाकात के बाद जब वो मीडिया के साथ गुफ्तगू कर रही थी तो एक खातून ने, जिसका ताल्लुक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ था, उसने अंडा अलीमा खान पे उछाल दिया। वो अंडा अलीमा खान साहब को जाके लगा। अब ये अंडा मारने का जो वाकया पेश आया, इस पर इमरान रियाज खान ने अपने ब्लॉग में ये प्रोपेगेंडा किया कि चूंकि बहनों की खान साहब के साथ मुलाकात हुई थी और बहनें खान साहब के साथ इस मुलाकात में खान साहब का पैगाम बाहर आके उन्होंने बताना था, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ने साजिश तैयार की कि इमरान खान का पैगाम पब्लिक ना हो, मीडिया पे अलीमा खान साहबा का जो मीडिया टॉक है वो उसकी कवरेज ना हो सके, तो अंडा जो है अलीमा खान साहबा को मरवा दिया गया। यानी ये अंडे के वाक़े को इमरान रियाज खान ने साजिश कहा था। अब आप देखें कि जितनी भी कल वीडियो चली हैं तैयब बलोच पे तशद्दुद की, उसमें आप देख सकते हैं, खुद फैसला कर सकते हैं ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ, कि तैयब बलोच नीचे ज़मीन पे बैठा है। वो सिर्फ इतना अलीमा खान साहबा से कह रहा है जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू करने लगी, हालांकि प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू करने से पहले तैयब बलोच ने बात नहीं करनी थी, बात इजाज अहमद CNN के रिपोर्टर ने करनी थी और इजाज अहमद अलीमा खान के साथ ये बात कर रहे थे कि आपका जो PTI का सोशल मीडिया जो ब्रिगेड है, जो आपके सोशल मीडिया के जंगजू हैं, वो हमें और तैयब बलोच को हरासा कर रहे हैं। आपके पार्टी के लोगों की जानिब से हर दूसरे घंटे के बाद जो नंबर तैयब बलोच का पब्लिक कर दिया गया है, उसको टेलीफोन कॉल करके धमकाया जाता है, हरासा किया जाता है, उसको थ्रेट किया जाता है। तो ये इजाज अहमद साहब उनसे बात कर रहे थे, लेकिन आपने खुद देखा वो वीडियो कि इजाज अहमद को पकड़ के अलीमा खान के साथ जो एक शख्स खड़ा था जिसने ग्रीन रंग की शर्ट पहनी हुई थी, लाल रंग की उसने पी कैप पहनी हुई थी, उसने इजाज अहमद साफी को पकड़ के पीछे गिरा दिया। वो गिर गए पीछे। उसके बाद फिर तैयब बलोच ने बात की कि हमारे साथ ये आप सब कुछ क्यों कर रहे हैं, हमने आपके साथ कोई बदतमीजी तो नहीं की, हमने तो आपसे एक सवाल पूछा था और तहजीब के दायरे में रहते हुए आपसे सवाल किया था, लेकिन कल जब वाकया पेश आया, तैयब बलोच को जो है वो टारगेट किया गया, उन पे वायलेंस किया गया, तो जनाब गीले तीतर साहब क्या कहते हैं कि अलीमा खान साहबा को तो पहले बहुत सारी मुश्किलात दरपेश हैं, क्या ऐसे सवालात जो कि अलीमा खान से पूछे जा रहे हैं कभी मरियम नवाज से पूछे गए, कभी जरदारी से पूछे गए, कभी शरीफ खानदान से पूछे गए? ओ भाई, तू अपने हर व्लॉग में इस किस्म के सवाल करता रहा। आपके जो सोशल मीडिया के यूट्यूबर्स हैं जो आपका बयानिया टोक करते हैं, वो ये सवाल करते रहे, सामने ठहर के भी करते रहे,
ساتھ میں چلتے ہوئے بھی کرتے رہے. اب یہ عمران ریاض خان یہ کہتا ہے کہ یہ بھی ایک پلاننگ کا حصہ تھا جو طیب بلوچ کو جو ہے وہ پٹوایا گیا. بھائی کس کی سازش تھی, کس کی پلاننگ تھی؟ احتجاج کرنے والے پاکستان تحریک انصاف کے, طیب بلوچ کو مارنے والے تحریک انصاف کے, طیب بلوچ کو گھسیٹنے والے ان کا تعلق بھی پاکستان تحریک انصاف سے, صحافی اعجاز احمد کو پکڑ کے پیچھے دھکیل کے گرانے والے ان کا تعلق بھی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے. تو پھر پلاننگ کس نے کی؟ پلاننگ تو پھر آپ کی جماعت نے کی. اور جب طیب بلوچ پہ تشدد کی ایف آئی آر کا اندراج ہوا, یہ جھوٹا صحافی جس کو اس واقعے کی مذمت کرنا چاہیے تھی کہتے جی جو ایف آئی آر درج کرائی ہے طیب بلوچ نے وہ جھوٹ کا پلندہ ہے. اور جواز اور لاجک کیا پیش کرتا ہے؟ بھئی کس بات کا آپ بائیک آؤٹ کر رہے تھے؟ جو اپنا علیمہ خان صاحبہ کی پریس ٹاک ہوتی ہے وہ تو میڈیا پہ چلتی نہیں ہے, تو جب چلتی نہیں تو پھر آپ بائیک آؤٹ کس بات کا کرتے ہیں؟ اس شخص کی ان باتوں سے آپ اندازہ کر لیں کہ اسے جو صحافت ہے اسے صحافت کے بارے میں ذرا برابر نالج ہی نہیں, علم نہیں کہ رپورٹنگ کیا ہوتی ہے, صحافت کیا ہوتی ہے. یہ جو بائیک آؤٹ والی بات ہے, یہ جو فیلڈ رپورٹرز ہوتے ہیں وہ اس بات پہ کرتے ہیں اور پریس کانفرنس بھی نہیں کرنے دیتے. جب کسی بات پہ بائیک آؤٹ کرنا ہو, پریس کانفرنس کرنے والے کو احساس دلانا مقصد ہو, تو پریس کانفرنس شروع ہونے سے پہلے ہی ان کے سامنے سوال رکھ دیا جاتا ہے کہ آپ کی طرف سے یا آپ کی پارٹی کی طرف سے یہ بیہودہ حرکتیں کی جا رہی ہیں, صحافیوں سے متعلق یہ بیان دیا گیا ہے, تو لہٰذا آپ کی میڈیا کوریج نہیں ہوگی. کوئی اگر یہ کہتا ہے نا کہ ٹاک کیوں نہیں کرنے دی گئی, او بھائی یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں, یہ ہر جگہ پہ اگر صحافیوں کو کسی بات سے کوئی تکلیف پہنچی ہو, کسی صحافی کو مارا گیا ہو, کسی صحافی کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہو, کسی صحافی کو تھپڑ مارا گیا ہو, یا کوئی بھی اس کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آئے جس پہ کسی طاقتور نے اپنی طاقت کا, اپنی انا, اپنی ضد کا مظاہرہ کیا ہو, تو ایسے ہی احتجاج ہوتا ہے. لیکن اس کی صحافت کا جنازہ دیکھیں کس دھوم سے نکلا ہے کہ تشدد یا جو مارا گیا ہے وہ طیب بلوچ کو ہے, لیکن صحافت جو ہے وہ عمران ریاض خان کی ایکسپوز ہو گئی. کوئی اس نے جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ نہیں کیا کہ مذمت کرے کہ طیب بلوچ کے ساتھ غلط ہوا ہے. اور پھر اپنے ولاگ میں کیا دعویٰ کرتا ہے کہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کے خلاف صرف ایک ہی مقدمہ ہے جس میں وہ اڈیالہ جیل میں قید ہیں, 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے, اور اب ان کے خلاف جو نیا کیس تیار کیا جا رہا ہے جس میں سزا دلوائی جائے گی وہ توشہ خانہ 2 کا کیس ہے. تو گیلا تیتر یہ کہتا ہے کہ اگر 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا ہو گئی تو پھر عمران خان کو توشہ خانہ 2 کیس میں رکھ لیا جائے گا. جب توشہ خانہ 2 کیس میں ضمانت ہو جائے گی تو عمران خان صاحب کو 9 مئی کے کیس میں بک کر لیا جائے گا. اب اس کو پتا ہوتا صحافت کا کہ کل جو سپریم کورٹ میں نئے عدالتی سال کی تقریب ہوئی ہے اس میں چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے جو پالیسی دی ہے وہ پالیسی نیچے تک جائے گی. اس پالیسی میں چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کیا کہا کہ جو سپریم جوڈیشل کونسل میں ججز کے خلاف شکایات ہیں, سپریم کورٹ میں جو مقدمات پڑے ہیں, اس میں پک اینڈ چیز نہیں ہوگا. یعنی آپ اپنی مرضی سے کسی کیس کو نہ اوپر لا سکتے ہیں, نہ کسی کیس کو جو ہے وہ کارپیٹ کے نیچے آپ دبا سکتے ہیں. چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ پہلے آئے کیسز کو پہلے دیکھا جائے گا, یعنی پہلے آئے کیسز کو پہلے سنا جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا. چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ سب سے نیچے والے کیس کو اٹھا کر اوپر لے آئیں. اب یہ سپریم کورٹ کی پالیسی ہے کہ اگر وہاں پہ 2017, 2010, 2005 کے کیس پڑے ہیں تو پہلے وہ کیسز ڈیسائیڈ ہوں گے. اگر سپریم کورٹ میں 2017, 2016, 2015 یا 2020 کا چلیں, 2020 کے فوجداری کیسز پڑے ہیں تو پہلے 2020 کے کیسز سنے جائیں گے, اور جو 2024-25 کے فوجداری کیسز ہیں وہ تب سنے جائیں گے جب 2020 سے لے کے 2023 تک فوجداری کیسز کا فیصلہ صادر فرما دیا جائے گا. ابھی جو عمران خان صاحب کا کیس ہے 190 ملین پاؤنڈ کیس کا, جس میں سزا ہو چکی ہے 14 سال کی, جرمانہ بھی عمران خان صاحب کو ہوا, بشریٰ بی بی صاحبہ کو 7 سال کی سزا ہوئی, بشریٰ بی بی صاحبہ کو بھی جرمانہ ہوا. اب یہ کیس 2024-25 کا ہے. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اسٹار کی رپورٹ کے مطابق 2017 کے کیسز اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ پڑے ہیں. تو سپریم کورٹ کی یہ جو پالیسی ہے, کیا کوئی ہائی کورٹ اس پالیسی سے ہٹ کے جا سکتی ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اسٹار کی رپورٹ بھی یہی ہے کہ 2017 کے ایسے کیسز سپریم اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ پڑے ہیں جس میں لوگوں کو سزائے موت دی گئی ہے. 2017 کے ایسے فوجداری کیسز پڑے ہیں جس میں لوگوں کو عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے. 2017-18 کے ایسے کیسز پڑے ہیں جس میں لوگوں کو 7 سے لے کے 14 سال کی سزا سنائی گئی ہے. تو جو 7 سال 8 سال سے جیلوں میں پڑے ہیں, پہلے ان کی اپیل سنی جائے گی یا عمران خان کی اپیل سنی جائے گی؟ رجسٹرار آفس نے اپنی رپورٹ میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے سرفراز ڈوگر صاحب سے یہی کہا تھا کہ جو پالیسی ہے
نیشنل جوڈیشل پالیسی میکنگ کمیٹی کی وہ یہی ہے کہ پہلے جو سنگین کیسز ہیں، جو پرانے کیسز ہیں، ان کو سنا جائے، اور اس قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی کی رپورٹ کے مطابق، پالیسی سے کے مطابق جو عمران خان صاحب کا کیس ہے، اگر آپ کیلکولیشن کریں تو خان صاحب کا کیس جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار کے مطابق وہ 2026 میں سنا جائے گا. اور اب چیف صاحب نے بھی واضح کر دیا ہے کہ پہلے آئے کیسز پہلے سنے جائیں گے. یہ نہیں ہوگا کہ سب سے نیچے پڑا جو کیس ہے اس کو اٹھا کے اوپر لے آئیں، تو خان صاحب کی رہائی والا تو پھر چیپٹر کلوز ہو جاتا ہے. خان صاحب کی رہائی کی جو امیدیں لگائی گئی ہیں ان کا دھڑن تختہ ہو جاتا ہے. ان کو انتظار کرنا چاہیے. اور خان صاحب، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اس پالیسی سٹیٹمنٹ کی اناؤنسمنٹ کے بعد خان صاحب 190 ملین کیس میں بھی اندر ہوں گے، اور تب تک توشہ خانہ 2 کیس کا فیصلہ بھی آ جائے گا، اور شاید 9 مئی کے حوالے سے بھی کوئی بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آ جائے نومبر دسمبر میں. یہ پاسبلٹی ہے، میں حتمی طور پہ کوئی بات نہیں کر رہا. تو یہ تھا ناظرین آج کا ہمارا ولاگ. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.